अच्छा मकई के दाने बेचने लग पे हो? ओ भाई साहब कहाँ जा रहे हो इतना बन ठन के तैयार होकर? भाई साहब सुना है सतारा अपना घर का ऊपर वाला पोर्शन रेंट पर दे रही है, तो वो जाकर पता करते हैं कि उन्होंने देना है कि नहीं देना। अगर मिल जाए तो अच्छा ही है ना। पता कि आप जिसको घर रेंट पर दे रहे हैं वो कैसा बंदा है, आपने जस्ट कार्ड देख लिया, उसके बारे में थोड़ी सी मालूमात हासिल कर ली, लेकिन वो कैसा इंसान होगा ये आपने। हाजी चाचू बहुत ज़्यादा गुस्से में है। वो क्यों गुस्से में है इसका भी आकर पता कर लेते हैं। और साजिद भाई सतारा के लिए कहाँ से इस तरह के मशवरे लेकर आते हैं, वो कौन से मशवरे हैं उन पर भी बात करते हैं। और साथ में सतारा सिस्टर का आज और एक रॉन्ग डिसीजन, तो आए इस सब पर बहस करते हैं। लेकिन मेरी इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं एक मिनट ना पंखा ऐसे करके कर लूँ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर ले, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। बहुत ज़्यादा गर्मी है, बहुत ज़्यादा गर्मी है, और क्या आपको बताऊँ गर्मी है कि है। तो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं सतारा सिस्टर के व्लॉग पर। सतारा सिस्टर का व्लॉग आया जिसमें आपने देखा होगा कि बाहर टाइटल लगा रखा है सतारा ने कि मैं अपना घर रेंट पर देना चाहती हूँ। अच्छा, कई लोगों ने ना ये टाइटल देख कर डिज़ाइन बना लिया होगा कि हम सतारा का जाकर घर का ऊपरला पोर्शन जो है ना वो किराए पर ले लेते। मैं वीडियो देखने लग गया और दिमाग मेरा इस साइड पर चल रहा था, यार कौन है बंदा जो आजकल सतारा को इस तरह के मशवरे दे रहा है, या वो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में आ चुकी है, परेशान है, परेशानी में इस तरह के फैसले करने लग गई है। या मुझे लगा था कि वो सारा घर ही देकर यहाँ से कहीं और किसी और जगह पर मूव करना चाहती। तो खैर उनका व्लॉग देखा, बाहर बैठे हुए हैं वो अपने लॉन में। आजकल उनके व्लॉग जो होते हैं ना वो ज़्यादातर लॉन में होते हैं, और लोगों को इस चीज़ की प्रॉब्लम होती है कि सारा अपने घर के अंदर व्लॉग आजकल पता नहीं घर के अंदर क्यों नहीं बना रहे। अल्लाह ताला ने उन्हें एक अच्छा खासा सेन वाला घर दिया है और वहाँ पर सब्ज़ा भी है, लाइटें भी लगी हुई हैं, सारे मामलात वहाँ पर ठीक हैं, तो क्यों ना वहाँ पर व्लॉग बना लें। पंखा मैं ऊपर वाला इसलिए बंद किया है कि उसके बाद शां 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 करने लग जाएगी, तो बेहतर यह है कि मैं थोड़ा सा बर्दाश्त कर लेता हूँ और उसके बाद बात करता हूँ। अच्छा तो जी, फिर हमने देखा है कि वो लॉन में बच्चों के साथ मौजूद है, साजिद भाई भी वहाँ पर मौजूद हैं। और फिर सतारा सिस्टर कहती हैं कि मेरी अम्मी कह रही हैं कि ये घर जो है ना उसका ऊपर वाला पोर्शन किराए पर दे दिया जाए। तो साथ में साजिद भाई भी कहते हैं हाँ बिल्कुल ठीक है, हम नीचे वाला इस्तेमाल करते हैं, हमारे पास ये गार्डन भी है, इतना बड़ा गार्डन है, नीचे वाला पोर्शन है, और ऊपर वाले जो है वो हम रेंट पर दे देंगे तो एक्स्ट्रा पैसे आ जाएंगे। यही अम्मी जान का डिसीजन भी है, वो भी यही सोचती हैं कि चलो कोई ना, कि ऊपर वाला पोर्शन जो है वो खाली पड़ा हुआ है और उसे रेंट पर दे दिया जाएगा तो पैसे आ जाएंगे। देखिए यहाँ पर सिर्फ बात पैसों की नहीं है, यहाँ पर आपकी सेफ्टी की है, आपकी सिक्योरिटी की है, आपके बच्चों के मुस्तकबिल की है। ये सारी चीज़ें अगर आप ध्यान में रखें ना, एक तो बंदा होता है जिसके पास कोई किसी किस्म का ऑप्शन नहीं होता कि चलो जी हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, हम अपना घर का एक पोर्शन है जो है रेंट पर दे लेते हैं और इस तरह हमारे घर के अखराजात भी चलते रहेंगे, मामलात भी चलते रहेंगे, तो वो इस तरह का डिसीजन ले लेते हैं। अब सतारा के पास सवाए इसके कि अगर वो बहुत बड़ी बेवकूफ़ी करे तो उसने वो घर किराए पर दे सकती है, अदरवाइज़ उसे इस तरह घर रेंट पर नहीं देना चाहिए। एक तो ये है कि लोग आर रेडी आपके पीछे पड़े हुए। ये हम जो लोग पहले दिन से सतारा को देख रहे हैं, सतारा के साथ है, आपको पता है कराची से ये यहाँ पर किस वजह से आई। कराची में कहीं एक लाइव में बैठकर कहा गया कि हम सतारा को नुकसान पहुँचाएँगे, फिर उसके घर के ऊपर फायरिंग की गई, ये भी हमें पता चला। और सतारा वहाँ से मतलब ये है कि अब बहुत गलत यादें छोड़कर इस्लामाबाद मूव हुई है कि यहाँ पर मेरी सेफ्टी है, बच्चों की सेफ्टी है। वहाँ पर यह भी धड़का लगा रहता था कि हेटर्स कोई नुकसान ना पहुँचा दे, इतना मतलब ये है कि ख़राब हो चुका था निज़ाम वहाँ पर। तो सतारा यहाँ पर आती है और यहाँ पर हम सब यकीन करें कि सतारा और सतारा के बच्चों की वजह से सुख का सांस लेते हैं कि शुक्र है अल्लाह ताला की ज़ात का कि यार अब कम अज़ कम वो महफूज है कि अब उसको नुकसान पहुँचाने वाला यहाँ पर कोई नहीं है। लेकिन ये क्या, आप अपने आप को खुद नुकसान पहुँचाना चाहते हैं? कौन नुकसान पहुँचाना चाहता है? कि साजिद भाई आपको दिखाई नहीं दे रहा कि आप किस तरह के मशवरे दे रहे हैं कि घर रेंट पर दे लें और इससे हमें मज़ीद पैसे आना शुरू हो जाएंगे। आप भी अपने चैनल पर ज़्यादा वीडियो डाला करें और इस तरह
ارننگ زیادہ ہونے لگ جائے گی، ستارہ کا آسمان جو ہے اس کو دوبارہ ایکٹیو کر لیں، زیادہ ایکٹیو کر لیں اور اس سے زیادہ ارننگ ہونا شروع ہو جائے گی۔ تو یہ تو اس کا کوئی حل نہیں ہے کہ اس گھر کو رینٹ پر دے دیا جائے۔ اور اب اگر جا کر کمنٹ دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ساری بہنیں جو ہے نا اس کی مخالفت کر رہے ہیں، 100% بہنیں اس چیز کی مخالفت کر رہی ہیں۔ اور ساتھ میں یار بچیاں ہیں، ابھی ان کی بچیاں چھوٹی ہیں، اب آہستہ آہستہ جوان ہو رہی ہیں، بچہ ہے ان کے گھر میں، تو ان کو ایک، اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہوا ہے تو ان کو ایک ایسی لائف دیں جہاں پر وہ اپنی مرضی سے زندگی گزار سکیں۔ اب اگر کوئی بندہ رینٹ پر آپ کا گھر لے لیتا ہے، فار ایگزامپل کوئی 100 چور اچکا جو ہے وہ ذہن میں بنا کر بیٹھا ہوا ہوتا ہے کہ جی ہم گھر میں رینٹ پر لے لیں گے، کل کو کچھ بھی کوئی کر سکتا ہے۔ آ گیا جی ساڈا ویر، ساڈا برا، میں بھی کہوں کس چیز کی گھاٹ ہے مجھے۔ گول گپے آئے، جڑا ایک باری کھائے وہ بار بار آئے۔ آج تو بڑی مہربانی، آج تو سیدھا آگے چلا گیا۔ اچھا خیر، تو اگر کوئی ایسا بندہ آپ کا گھر لے لیتا ہے رینٹ پر، جب آپ رینٹ پر دے دیتے ہیں تو آپ کچھ ایگریمنٹس بھی کرتے ہیں ساتھ، اور ان ایگریمنٹس کا کوئی فائدہ اٹھا کر وہاں پر مرد آنا شروع ہو جائیں اور اس طرح کے معاملات ہونا شروع ہو جائیں، تو آپ کے لیے تو بہت زیادہ پریشانی بنے گی۔ اور ساتھ میں اگر لیڈیز بھی ہوں، لیڈیز آپ کے گھر کی باتیں باہر جا کر بتانے لگیں، ہیٹر سے رابطے کرنے لگ جائیں، اور وہ لوگ جو بہت زیادہ ستارہ کو نقصان پہنچانا چاہتے تھے ان سے رابطے کرنے لگ جائیں، تو کیا فائدہ ہوگا؟ نہیں فائدہ ہوگا، الٹا نقصان ہوگا۔ آپ یہاں پر مجھے غلط بھی کہہ سکتے ہیں کہ نہیں ان کا ایک پورشن پڑا ہوا ہے، خالی پڑا ہوا ہے، تو اس کو دے دینا چاہیے رینٹ پر۔ دیکھیں ہر چیز جو آتی ہے نا وہ پیسہ نہیں ہوتا، کسی جگہ پر آپ کو پیسے کو پیچھے سائڈ پر کر کے نا تو دوسری چیزوں کو بھی دیکھنا پڑتا ہے۔ تو خیر ساتھ میں بعد میں ہم نے دیکھا ستارہ سسٹر نے کہا کہ مجھے اس طرح کہہ رہے ہیں، لیکن میرا دل نہیں مان رہا، اور وہ چھت پر گئیں اور انہوں نے دکھایا یہاں پر ہمارا یہ بھی پڑا ہوا ہے، یہ بھی پڑا ہے، یہ بھی پڑا ہے، ساری چیزیں انہوں نے دکھائی کہ میں کبھی بھی اپنا گھر کا یہ پورشن جو ہے نا وہ رینٹ پر نہیں دوں گی۔ تو میں اس وقت یقین کریں کہ جب ستارہ نے کہا کہ میں اپنا گھر رینٹ پر نہیں دوں گی، تو میں نے شکر ادا کیا اللہ کا کہ یار شکر ہے کہ ستارہ نہیں مان رہی۔ آئی ڈونٹ نو کہ ساجد بھائی اور امی کو یہ چیزیں کیوں نہیں سمجھ آ رہی۔ کیا ساجد اور امی، میں نہیں کہتا کہ ان کے دل میں کچھ ستارہ کے لیے کوئی ایسا ہو سکتا ہے کہ ستارہ یا بچوں کا نقصان ہو، نہ ساجد بھائی کی بھی وہ اولاد ہے، ساجد بھائی کی بیوی ہیں، امی کی وہ بیٹی ہے، نواسے ہیں، وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ ان کے ساتھ غلط ہو۔ لیکن یہ ہے کہ لوگ پھر کہتے ہیں کہ کیا ان لوگوں کو اس چیز کا نہیں پتہ کہ اس کا نقصان ہوگا۔ تو ستارہ کا ڈیسیژن بالکل ٹھیک ہے، میں ایگری کرتا ہوں اس سے۔ جیسے مجھے پتہ چلا ستارہ کا کہ ستارہ گھر اپنا رینٹ پر نہیں دے رہی، تو یقین کریں کہ مجھے نا دل سے خوشی ہوئی کہ یار اچھا ہے اس نے کسی کی نہیں مانی۔ یہ چند روپے جو ہے نا کتنی زیادہ رقم ہوگی، اتنی بڑی رقم نہیں ہوگی، لیکن بعد میں آپ کو بہت زیادہ افسوس۔ کہتے ہیں کہ اگر آپ وقت پر فری کی نصیحت نہیں لیتے، فری کی ایڈوائز نہیں لیتے، تو بعد میں آنے والی زندگی میں آپ کو بہت مہنگا افسوس خریدنا پڑے گا۔ تو اللہ نہ کرے کہ ان کو افسوس خریدنا پڑے، اور ڈیسیژن بھی آ گیا ہے کہ وہ گھر رینٹ پر نہیں دے رہا۔ یہ بہت اچھا فیصلہ ہے اور ایسا ہی ہونا چاہیے۔ اپنا بھی خیال رکھیں، اپنے بچوں کا بھی خیال رکھیں، اور سارے ماں باپ ایسا ہی کرتے ہیں۔ ساجد بھائی آپ بھی اس چیز کا خیال رکھیں، نہ کانوں میں گھس جایا کریں کہ یہ بھی کر لیں وہ بھی کر لیں، اس طرح اچھا نہیں ہوتا۔ اچھا، اور اس کے علاوہ حاجی چاچو کا بھی بلاگ آیا ہوا ہے۔ حاجی چاچو نے اپنے بلاگ میں کہا ہوا ہے، میں نے ٹائٹل دیکھا ہے بھائی، ٹائٹل دیکھا ہے، وہاں پر انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ آرام سے ویڈیو دیکھیں، زیادہ باتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اب میں نے جیسے ہی وہ دیکھا ہے اتنی لمبی ویڈیو، تو میں نے کانوں کو ہاتھ لگا لیا۔ میں نے کہا آپ کا بھائی آج ویڈیو نہیں دیکھے گا، ان کی جو کچھ مرضی کر لیں۔ اس ویڈیو کے اندر انہوں نے کیا کہنا، کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں۔ اور ساتھ میں زیادہ سے زیادہ ہو سکتا ہے اس طرح کہ آپ لوگ مجھ پر باتیں کر رہے ہیں، مجھ پر باتیں کرنا چھوڑ دیں۔ میں نے کمنٹس پڑھے ہیں، ایک بہن نے کمنٹ کیا ہوا تھا کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ پر کون بندہ باتیں کرتا ہے، کون آپ کو برا بھلا کہتا ہے؟ آپ کو برا بھلا بھی کوئی نہیں کہتا، اور آپ جان بوجھ کر اس طرح کی ویڈیو بنانے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں۔ تو میرے خیال میں حاجی چاچو جو ہے نا وہ ان کو نا فری ہینڈ ہے، انہیں کہا گیا ہے جا جی لے تو اپنی زندگی جس طرح کی مرضی ہے آپ کرتے رہیں۔
جی تسی رہ گئے ہو؟ اچھا چلو چلو ٹھیک ہے. مکئی دے دانے لے کے آ گیا ہوں. مکئی دے دانے میں اتنے بہ کے کھان لگ پاؤں. تو حاجی چاچو کی بات ہو رہی تھی. تو خیر وہ بھی کبھی بہانہ لگانے لگ جاتے ہیں کہ میں پاکستان آ رہا ہوں، پاکستان والوں میرے آنے کے انتظار کرو، میں آ رہا ہوں واپس. او بھائی سارے پنڈ نہ پتہ لگ گیا، ہوں کی کروں میں؟ ہے اس بندے نے یا پی آؤں دی کہ ایک مسکین بندہ رولا پان دے. چلو بھائی بڑی بڑی مہربانی آپ کی، آپ نے جو کچھ کرنا تھا کر لیا ہے. میں اب زیادہ نہیں بولتا، تم بول لو. مجھے تو بہت زیادہ گرمی لگی ہوئی ہے، میں تو اجازت چاہتا ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ ملوں گا کل نئی ویڈیو میں. اچھے کمنٹس کیجیے گا اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اس بارے میں. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو.